ذوالفقار علی بھٹو بھی بڑا اچھا آدمی تھا، اس کی کیبنٹ کے کسی منسٹر نے کہا سارے مولویوں کو فری میں ہم عمرہ کراتے ہیں، عمرہ کرانے کی غرض سے ہر جماعت کے مولویوں کا دو دو تین تین آدمی عمرے میں بھیج دیے، فائیو سٹار ہوٹل میں ٹھہرایا، وہ عمرے عمرے کر کے واپس آئے، ایئرپورٹ پر جب واپس آئے چیکنگ ہوئی تو چیکنگ ہونے لگی تو ملاحوں کے پاس سے شیشے کی بوتلیں نکلی، کیا ہے؟ آب زمزم. انہوں نے کہا یہ آب زمزم تو نہیں لگ رہا، کھول کے دیکھا، سونگ کے دیکھا تو واٹکا. تو کسٹم والوں نے کہا ابے تم عمرہ کرنے گئے تھے یا واٹکا خریدنے گئے تھے؟ کہنے لگے ہم لائے تو آب زمزم تھے مگر ہمارا عمرہ قبول ہو گیا، اللہ نے آب زمزم کو واٹکا بنا دیا. واہ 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 واہ، بہت خوش ہیں آپ.